जी तो प्यारे साथियों, आज हम मोहम्मद अली मिर्ज़ा की बिल्कुल लेटेस्ट वीडियो पे रिएक्शन देने जा रहे हैं। तो चलें बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, बातें शातें बाद में करेंगे, पहले देख लेते हैं वीडियो। उस रिवायत को मैं पेश करना चाहता हूँ। हजरत अबू अली शाह कलंदर कहानी बाजो, उनका एक नाम था, हजरत हज पे जा रहा हूँ, कुछ नसीहत फरमाई, कहा हज पे जाओ, अराकीन हज मुकम्मल करना तरीके से आराम से, फिर मस्जिद नबवी जाना, मदीने शरीफ जाना, हाजिरी देना, और जब कोशिश करना मदीने शरीफ हो तो वहाँ किसी को तकलीफ ना पहुँचाना, चाहे वहाँ का कुत्ता ही क्यों ना हो, इसलिए कि अगर कुत्ते को वहाँ तकलीफ पहुँच गई तो सब कुछ जाया हो जाएगा, कूड़ मार दो, सब कुछ जाया हो जाए, किसी को तकलीफ ना पहुंचाना। बहरहाल वो गया, हज किया, जब मदीने शरीफ से वापस आ रहा था तो एक भीड़ आई, उसको धक्का लगा, कुत्ते पे जाकर गिर गया, कुत्ते को चोट लगी, पीरो मुर्शिद की बात याद आई तो फौरन कुर्ता फाड़ा, कुत्ते को पट्टी किया, मरहम पट्टी करके हजरत की बारगाह में वापस आया। हजरत कहा हज हो गया, हजरत दूसरी तरफ देख रहे हजरत दूसरी तरफ देख रहे थे, हजरत हज हो गया, सारा किस्सा बताया, फिर हजरत से कहा हज हो, लेकिन एक गलती हो गई, मेरी वजह से मदीने के कुत्ते को चोट लग गई, हजरत मेरी वजह से चोट लग गई। हजरत ने मुंह फेरा, पट्टी निकाली, कहा वो कुत्ता मैं ही था। अल्लाह लेकिन एक गलती हो गई, मेरी वजह से मदीने के कुत्ते को चोट लग गई, हजरत मेरी वजह से चोट लग गई। हजरत ने मुंह फेरा, पट्टी निकाली, कहा वो कुत्ता मैं ही था। और फिर वो कहते हैं जी वो साबिकाफ के कुत्ते का जिक्र मौजूद है कुरान में, है? तो उससे हम लेते हैं, वो तो सिर्फ इतना जिक्र है कि वो कुत्ता जो है वो गार के दहाने के ऊपर है, कतन उसमें नहीं लिखा हुआ कि आप अपने आप को कुत्ता कहना शुरू कर दें, बस एक जिक्र है। तो सर एक और कुत्ते का भी जिक्र है कुरान के अंदर, वो आप क्यों भूल गए? सूरतुल अराफ की आयत नंबर 175 और 176 में उलमाए सू को अल्लाह ने कुत्ते की मिसाल बयान किया है कि ये वो कुत्ते हैं कि बलआम बिन बाऊरा का जिक्र है। अल मुस्तदरिल हाकिम में सही सनद से इब्न मसूद का कौल है कि ये बलआम बिन बाऊरा, बाज़ जगह बलआम बिन बाऊरा भी आता है, बलआम बिन बाऊरा एक यहूदी आलिम था, बहुत बड़ा आलिम था, लेकिन पस्ती में गिर गया। तो अल्लाह फरमाता है कि उसकी मिसाल है जैसे कुत्ता ज़ुबान हाँपता है, उस पर लोड कोई बोझ डालें तब भी ज़ुबान हाँपे, ना डालें तब भी, यानी वो दुनिया की पस्ती में गिर गया। तो वो भी तो एक कुत्ता है, वो ये भी मिसाल बयान हुई है। और सुनन अबी दाऊद में तो हदीस है कि मेरी उम्मत के 72 गिरोह दोज़ख में जाएंगे और मेरी उम्मत में ऐसी बिदात पैदा होंगी, उसी हदीस में आगे अल्फाज हैं, जैसे कुत्ता किसी को काट जाए बावला और उसके एक एक रेशे में बिदात दाखिल हो जाए जैसा कि वो कुत्ते का जहर, ऐसे मेरी उम्मत में बिदात फिरकों में दाखिल होंगी। तो ये फिरके में बिदत जिस कुत्ते के काटने से होती है, वो कुत्ता कौन सा होता है? अरसेशन कुत्ता होता है, कौन सा होता है? मौलवी। ज़ाहिर है बिदात तो वही जारी करेगा ना जो दीन का कस्टोडियन बना हुआ है। तो नबी इस्लाम ने भी कुत्ते की मिसाल बयान की है। तो कुत्ते की वफादारी को आप बुनियाद बना के रसूलुल्लाह के साथ वफादारी के लिए अगर आप अपने आप को मंसूब करते हैं, तो क्या मौला अली ने कभी ये वफादारी दिखाई है इस तरह की? तो आप फिर बता दें कि आपको ज्यादा वफादारी समझ आ गई है। आप मौला अली से बढ़ के आशिक़ रसूल हैं, आप अबू बकर उमर उस्मान अली रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन से बढ़ के ज़्यादा जो है वो आशिक़ रसूल हैं कि आप इस तरह की मिसालें बयान कर रहे हैं जी हम कुत्ते की वफादारी लेते हैं। अच्छा, फिर लेम एक्सक्यूज़ भी हो देते हैं, वो कहते हैं देखें ना जी, मौला अली के बारे में सही मुस्लिम में आता है कि उन्होंने मरहब के खिलाफ रिड्स पढ़ा था कि मेरी माँ ने मेरा नाम हैदर रखा है, मैं शेर हूँ। ठीक है, तो शेर बहादुरी के लिए इस्तेमाल होता है। इसी तरीके से हमज़ा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब को नबी इस्लाम ने कहा अल्लाह और उसके रसूल का शेर। अब शेर भी तो देखें, शेर की भी दुम होती है, उसके भी 4 टांगें होती हैं, तो आप शेर तो कह लेते हैं उसको, तो वो शेर बहादुरी की इलामत के तौर पे इस्तेमाल होता है तो शेर भी हराम है। तो सही हदीस है सही मुस्लिम में कि जितने दरिंदे हैं गोश्तखोर वो हराम है, शेर हराम है। तो अगरचे वो हराम है लेकिन मिसाल के तौर पे बयान करना ठीक है। तो सर शेर की मिसाल तो कुरान और हदीस से साबित है। और मैं एक मासूमाना सा सवाल करता हूँ, किसी को कहा जाए शेर का पुत्र तो वो खुशी होता है ना, और अगर किसी को वो कहा जाए जिसके नाम का आप दिफा कर रहे हैं, आपको ही कह दिया जाए या आपके बच्चे को कह दे कि ये मदीने के कुत्ते का पुत्र है,
تو میرا خیال ہے آپ کو میری بات کا جواب مل جائے گا. یہ نٹوریس مثال ہے. منحوس آدمی. اور پھر بعض کم عقل لوگ ہیں، جب ہم بار بار کہتے ہیں کہ ہم بزرگوں کی گستاخانہ عبارتوں کو غلط کہتے ہیں، ان کتابوں کے چھاپنے والوں کو غلط کہتے ہیں، بزرگوں سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے. کچھ حیا کر. ہمارا لینا دینا ویسے ان بزرگوں کے ساتھ ہے ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ سارے درمیانے بزرگ ہیں. ہم پرانے بزرگوں کو مانتے ہیں، درمیانے والوں کو نہیں مانتے. یار نہ کر، نہ امت نو پاڑ، خدا دا واسطہ جے نہ کرو اس طرح. یہ کہتا نہیں پرانے بزرگ، اور جن کو یہ پرانا کہہ رہے ہوتے ہیں وہ تو درمیانے ہوتے ہیں. منحوس آدمی. 8 سے 1000 سال پہلے کوئی بزرگ ہے وہ پرانا تو نہیں ہے، وہ درمیانہ ہے. پرانا وہ ہے جو 1400 سال پرانا ہے. نبی علیہ السلام صحابہ تابعین. لہٰذا یہ جیسے میں نے وابی اور بابی 2 ٹرم بنائی ہیں نا، آندہ کہنے پرانے بزرگوں نہیں مانتے، ان کو نہیں، پرانے کو مانتے ہیں، درمیانے کو نہیں مانتے. اور درمیانے سے دونوں طرف کنایا ہو سکتا ہے، نہ ادھر نے نہ ادھر نے. ٹھیک ہے نا جی. کتابوں سے تو یہ لگتا ہے ان شخصیات کے بارے میں ہم بات نہیں کرتے. یہ ہمارے علماء تھے. ہم درمیانوں کو نہیں مانتے، پرانوں کو مانتے. اس لیے کہ آج جو ہے نئے، انہوں نے بھی 500 سال بعد پرانا ہو جانا ہے، لیکن انجینئر سالی ڈاکٹرائن میں یہ بھی درمیانے ہی رہیں گے. پرانے پہلے 300 سال والے ہی ہیں. صحابہ تابعین تبع تابعین، جو بخاری مسلم میں حدیث ہے سب سے بہتر میرا زمانہ، پھر صحابہ کا، پھر تابعین کا، اور بخاری مسلم کے الفاظ ہیں اس کے بعد جھوٹے لوگ پیدا ہوں گے، جھوٹی حدیثیں گڑھنے والے ہوں گے. تو جو درمیانہ زمانہ ہے نا، اس کی ماشاءاللہ بڑی تعریف نبی علیہ السلام نے کی ہے کہ اس زمانے میں کتنا بیڑا غرق کیا جائے گا. تو ہم پرانے بزرگوں کو مانتے ہیں، درمیانے بزرگوں کو نہیں مانتے. تو یہ جتنے پرانے بتا رہے ہوتے ہیں آپ جتنے بھی دیکھ لیں، میں اب کسی بزرگ کو گمراہ یا صحیح ہونے کے اعتبار سے نام نہیں لینے لگا. اب جو میں نام لوں گا، یاد رکھ، اگر آئندہ تو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری تے داتا گنج بخش علی اجمیری دے اتے کوئی ایسا تبصرہ نہ زیبا کیتا، تینوں اگے ٹکرے نے مولوی اور ہون تینوں ٹکرے گا نصیر الدین نصیر گولڑوی دا غلام. اساں تینوں یہ نہیں کہنا کہ تو اعلان کر، اساں تیرے بوے تے انج آنا جویں آن دا حق ہوندا ہے. اسی علی حجویری دا لنگر بھی کھادا ہے تے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری دا لنگر بھی کھادا ہے. میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ یہ بھی پرانے نہیں ہیں. یعنی اگر کوئی کہے کہ امام غزالی پرانے ہیں، نہیں، 505 ہجری میں فوت ہوئے ہیں وہ، نبی علیہ السلام کی وفات کے 500 سال بعد، وہ بھی درمیانے ہیں. اچھا جی، شیخ عبد القادر جنانی رحمہ اللہ 571 ہجری میں فوت ہوئے ہیں، وہ امام غزالی کے بعد فوت ہوئے ہیں، وہ بھی درمیانے ہیں. کچھ حیا کر. خواجہ معین الدین چشتی 633 ہجری میں فوت ہوئے ہیں، وہ تو بہت ہی آگے ہیں، ان سے پہلے 600 سال کے، وہ بھی درمیانے ہیں، درمیانے میں بھی اس طرف ہے. منحوس آدمی. علی بن عثمان حجویری 465 ہجری میں فوت ہوئے ہیں، وہ بھی درمیانے ہیں، اس سے پہلے 450 سال کے مسلمان موجود ہیں. پرانے ایسی تو دسنے ہیں. سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ المتوفا 13 ہجری. ٹھیک ہے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ المتوفا 24 ہجری. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ المتوفا 35 ہجری. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ المتوفا 40 ہجری. پھر آگے آپ تابعین میں آ جائیں، حسن بصری المتوفا 110 ہجری. اس سے آگے آ جائیں آپ، امام شافعی 204 ہجری، امام حنیفہ 150 ہجری، امام مالک 179 ہجری، امام اعظم نمبر 241 ہجری، یعنی ان کی سن وفات ہے. تو ان لوگوں کی بات کریں تو ہم پرانوں کو مانتے ہیں، درمیانوں کو نہیں مانتے. تو کیوں خون پی رہے ہو بھائی؟ ہم جب آپ کا نہیں خون پی رہے، جو پی رہا ہے نا دیوبندیوں میں، تو وہ اس کو جا کے پھر آپ پکڑو. نہ میں وابی تو نہ میں بابی، نہ میں بابوں کا ماننے والا، اور نہ میں یہ جو آپ نے ایک سو کالڈ اپنے زوم میں گالی بنائی ہے، ہم مسلمان ہیں. اسی طریقے سے نہ میں نویاں دا بننے والا، نہ میں درمیانیاں دا مننے والا، میں صرف پرانیاں دا مننے والا. اور پرانے تو اڈے والے نہیں، منحوس آدمی. پرانے وہ جو واقعی پرانے، جن کو نبی علیہ السلام نے کہا ہے پہلے 300 سال، صحابہ تابعین تبع تابعین. اور اس حدیث پہ یہ بخاری مسلم میں، ترمذی میں، امام ترمذی نے باقاعدہ باب باندھا ہے کہ پہلے 300 سال کے مسلمانوں کی گارنٹی نبی علیہ السلام نے دی ہے. ٹھیک ہے نا، اس حوالے سے انہوں نے ایک باب بھی باندھا ہے کہ ان صدیوں کی کیا برکات ہیں. تو ہم ماشاءاللہ پرانے بزرگوں کو مانتے ہی ہم ہیں. آپ لوگ پرانوں کو نہیں مانتے ہیں، آپ درمیانوں پہ اٹکے ہوئے ہیں، اور خود بھی آپ پھر درمیان میں ہی اٹک گئے ہیں. ٹھیک ہے، اللہ تو بندو پیچھے جاؤ، کہتے ہیں پیچھے ویکھو، اسی کہتے ہیں تھوڑا جا اور پیچھے ویکھو، ادھا پیچھے نا ایسا کر کے نا ویکھو، ایسا کر کے دیکھو. کچھ حیا کر. اور پھر آپ کو ایک اور بات بتاؤں،
یا بہت پرانے ٹھیک ہوں گے یا نئے ٹھیک ہوں گے, کیونکہ نبی علیہ السلام فرمایا قرب قیامت میں جو ہے نا دوبارہ سے نشت ثانیہ ہوگی, ٹھیک ہے, یا پرانے ٹھیک ہونے نہیں یا نوے, وشکار ہے نا مسئلہ رہنا ہے. تینوں کی پتا ہوئے نہ بابیاں دے کمال دا. بڑے بتائیں نا امام مہدی کیا پرانے ہوں گے؟ بالکل نئے ہوں گے, قرب قیامت میں آئیں گے نا. سارا مسئلہ ہی درمیانے دا ہے, پرانے نویاں دا مسئلہ کوئی نہیں, اے درمیانے دا مسئلہ ہے. منوج تجھے کیا پتا داتا حضور ہے کیا؟ تیرا باپ یہاں دین لے کے آیا تھا, وہی آیا تھا غزنی سے لے. یہاں شجر اسلام تیرے دادے نے نہیں بویا, بابے نے بویا. تجھے کیا پتا سلطان الہند کیا ہے منوس آدمی ہے؟ حسب حال ٹھیک ہو گیا جی, کہ خبرناک حسب حال. کچھ حیا کر. جی تو میرے ساتھیوں, آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی, امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو اچھی لگی ہے, دل مانتا ہے, تو آپ اس کو لائک بھی کر دیجئے اور ہمیشہ کی طرح اپنے فرینڈس اینڈ فیملی کے ساتھ اس کو شیئر بھی کر دیجئے. جی تو پیارے ساتھیوں, محمد علی مرزا انجینئر کی ہمیشہ کی طرح یہ ویڈیو بھی بے انتہا اچھی تھی, اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ مرزا علی بھائی ہمیشہ ٹو دا پوائنٹ بات کرتے ہیں, اپنی بات کو پروو کرتے ہیں, اپنی بات جو بھی کہہ رہے ہیں اس کو لاجیکلی بیان کرتے ہیں, اور پھر جو ان کے اوپر انگلیاں اٹھاتے ہیں, جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, ان کو غلط بھی بڑا لاجیکلی پروو کرتے ہیں. تو ٹھیک ہے ساتھیوں, اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کیجئے گا, اور انشاءاللہ جلدی ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, کسی نیکسٹ ریئیکشن کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت.